کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے کوفہ کے ممبر پر خطبہ دے کر فرمایا کہ ارے لوگوں سنو اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اگر انبیاء کے بعد کوئی افضل ہے تو جس کے ایمان کی گواہی خود رسول اللہ نے دی ہے ساڑھے چودہ سو سال بعد پوچھ کر ایک آدمی کہتا ہے کہ معاذ اللہ وہ مومن نہیں تھے سب سے پہلے آپ آب حضرت ابو بکر اور عمر رضی اللہ عنہما کے مومن نہ ہونے پر حسن اللہ یاری صاحب کی سب سے مضبوط دلیل سماعت فرما لیں پھر آتے ہیں اس کے جواب کی طرف نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا احترام واجب ہے اگر کوئی شخص کہہ دے کہ مجھے پتہ نہیں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اگر میں بہترامی کروں اگر مجھے پتہ نہیں ہے کہ میں نبی کا بہترامی کروں گا تو میں کافر ہو جاؤں گا تو یہ, تو یہ کوئی عذر نہیں بنتا اگر کوئی شخص مثلا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو گالی دیتا ہے مسلمان اور پھر وہ کہتے ہیں مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا میں جاہل تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو گالی دینا جو ہے حرام ہے تو اس کو, کو کوئی معاف نہیں کرے گا بھائی سب مفتی آزاد یہی کہیں گے کہ یہ شخص واجب قتل ہے اس کا جہل اس کا عذر نہیں بنتا کیونکہ سب کو پتہ ہے یہ بات سب کو پتہ ہے اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ترک احترام اور بے احترامی کرنا یہ آیت نازل نہ ہو بھی ہوتی نا یہی کہ آپ نے رسول رسال پناہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں آواز بلند کی بے ادبی کی قلت ادب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ میں خود کفر ہے خود کفر ہے اور پھر آیا خود بتاتا ہے آیا کیا بتاتا ہے آیا آپ آیت کو پڑھیں اس کے بعد والی آیت کو بھی پڑھیں لا ترفع اصواتکم فوق صوت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ ولا ترفع لہو بالجہر کا جہر بعدکم لبعد ان تحبت عمالکم انتم لا تشعرون آپ کے عمال حبت ہو جائیں گے چاہے آپ کو پتا بھی نہ ہو آپ کا جو عدم ہے شعور آپ کا جہل کے آپ کے عمال حبت ہو رہے ہیں اس سے اس کو فرق نہیں پڑے گا آپ حضرات نے حسن لیاری صاحب کی دلیل سماعت فرمالی ہے آئیں دیکھتے ہیں کہ ان کی دلیل کتنی جاندار اور کتنی مضبوط ہے روایت میں آتا ہے کہ بنو تمیم کے کچھ لوگ کچھ سوار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں حاضر ہوئے تو یہ بات چل پڑی کہ ان کا سردار, ان کا کا سردار حاکم کسے بنا دیا جائے تو حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے ایک آدمی کے بارے میں رائے پیش کی کہ یا رسول اللہ انہیں بنا دیا جائے حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا عرض کیا کہ نہیں یا رسول اللہ انہیں نہیں بلکہ انہیں بنا دیا جائے تو یہ باتیں کرتے ہوئے حضرت ابو بکر نے کہا کہ عمر تم ہمیشہ میری مخالفت کرتے ہو تو یہ باتیں کرتے ہوئے ان کی آواز انجانے سے بلند ہو گئی جب آواز بلند ہو گئی تو اللہ تعالیٰ نے تعلیم اور تنبیح کے لیے یہ آیات نازل فرمائیں کہ لا تقدمو بین یدئی اللہ و رسولی کہ اللہ اور اس کے رسول سے آگے نہ بڑھو اور لا ترفعو اسواتکم فوق صوت النبی کہ اپنی آوازوں کو نبی کی آواز سے انچی نہ کیا کرو وگر نہ ہو گئے کہ انتحبت اعمالکم تمہارے اعمال ضائع ہو جائیں گے وانتم لا تشعرون اور تمہیں علم بھی نہیں ہوگا ابا صلی اللہ علیہ صاحب کا اعتراض یہ ہے کہ دیکھو روایت میں آتا ہے اور روایت صحیح ہے کہ حضرت ابو بکر اور عمر نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سے اپنی آواز اونچی کی ہے تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بے احترامی ہے یہ تقدم علی اللہ اور تقدم ہے اور تقدم علی الرسول اور, اور نبی کی آواز سے اپنی آواز اونچی کرنا یہ بے احترامی ہے اور نبی کی بے احترامی یہ کفر ہے تو معذ اللہ ابو بکر اور عمر مومن نہ رہے بلکہ وہ کافر بن گئے لیکن صاحب اگر ان آیات میں تھوڑی سی غور و فکر کرتے اگر تھوڑی سی بھی اللہ سے ہدایت کی دعا مانگ لیتے تو یقیناً ایمان کی دلیل ہیں نہ کہ ان کے کفر کی کی اس لیے کہ کہ جو روایت ہے کہ ان کی آوازیں بلند ہوئی ہیں یہ روایت صحیح ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے لیکن جب اللہ نے تعلیم اور تمبیح کے لیے یہ آیات اتاری یا ایو اللہ لا تقدمو بین لا اللہ و ہی اور یا ایو الذین دینا لا ترف اس صلاتکم فوق صوت النبی جب ان آیات میں ہم غور فکر کرتے ہیں جب ہم اللہ کا طرز خطاب دیکھتے ہیں جب انداز بیان دیکھتے ہیں تو اللہ نے دونوں آیات میں یا ایوہ الذین آمنو یا ایوہ الذین آمنو یہ کہہ کر مخاطب کیا ہے اے ایمان والو اے ایمان والو اللہ تعالیٰ نے تقدم علی اللہ اور تقدم علی الرسول کی وجہ سے نبی کی مجلس میں اپنی آواز انچے کرنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے انہیں کافر نہیں ٹھہرایا بلکہ عالم اور تمبیر کے لیے آیات نازل فرمائی کہ اے ایمان والو ایسے نہ کیا کرو اے ایمان والو ایسے نہ کیا کرو اللہ نے دونوں آیات میں ایمان والو ایمان والو ایمان والو کہہ کر بیان اندازہ بیان کیا ہے لیکن حسن صاحب نہ اللہ کی مان رہے ہیں نہ رسول اللہ کی مان رہے ہیں نہ قرآن کی مان رہے ہیں بلکہ خود سے فتوہ جھاڑ رہے ہیں کہ ماد اللہ ابو بکر اور عمر ان آیات کی زد میں آ کر وہ اسلام سے خارج ہو گئے وہ مومن نہیں رہے بلکہ وہ کافر ٹھہر گئے ہاں اگر حسن علیہ علی صاحب یا ان کے ماننے والے کوئی ایک بھی یہ ثابت کر دے کہ ان ان حضرات نے ان آیات کے اترنے کے اترنے بعد صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سے اپنی آواز اونچی رکھی ہو یا تقدم تقدم اللہ اور تقدم آل رسول کیا ہو پھر تو ہم ماننے کے لیے تیار ہیں لیکن جب ہم روایات کا مطالعہ کرتے ہیں تو حضر بکر علی اللہ عنہ نے اس ان آیات کے اترنے کے بعد قسم کھا کر کہا کہ اللہ کے رسول میں آج کے بعد ہمیشہ سرگوشی میں آپ سے باتیں کروں گا اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ان آیات کے اترنے کے بعد دھیمے لہجے میں بات کہنا شروع کر دی حتیٰ کہ بعض اوقات یہ ہوتا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے دوبارہ پوچھتے تھے کہ عمر تم نے کیا کہا یہ صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ان آیات پر عمل نہیں تھا بلکہ آپ کی وفات کے بعد حضرت عمر رضی اللہ عنہ جب مسجد نبوی میں تشریف لائے تو دیکھا کہ دو آدمی اونچی آواز سے باتیں کر رہے ہیں تو آپ نے ان سے سے پوچھا کہ تمہیں معلوم نہیں تم کہاں کھڑے ہو تمہارا کس قبیلے سے تعلق ہے تو انہوں نے کہا کہ ہم طائف سے آئے ہیں تو حضور عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا اگر تم طائف کے نہ ہوتے اگر تم مدینہ کے باشندے ہوتے تو مسجد نبوی میں روز رسول کے پاس انچی آواز بات کرنے انچی آواز سے بات کرنے پر میں تمہیں سزا دیتا اس لیے کہ مدینہ کے باشندوں کو مسجد نبوی کے آداب معلوم ہیں مدینہ کے باشندوں کو روز رسول کے آداب معلوم ہیں اگر تم طائف کے ہوتے ہوتے مدینہ کے تمہیں رسول اور مسجد نبوی میں بات کرنے پر سزا دیتا تو ان آیات کے اترنے کے بعد تو ان حضرات کا معمول یہ رہا کہ سرگوشی میں بات کر رہے ہیں حتیٰ کہ اتنے دھیمے لہجے میں کے بعض اوقات نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوبارہ پوچھتے کہ عمر تم نے کیا کہا اور پھر ان آیات پر عمل صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں نہیں رہا بلکہ آپ کی زندگی کے بعد آپ کی وفات کے بعد بھی حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا یہ معمول رہا اب حسن اللہ یاری صاحب یہ دھوکہ دینے کی کوشش کرتے ہیں کہ میں صرف بخاری کی روایت سے استعلال کر رہا ہوں قرآن کی آیت کو میں قرآن کی آیت سے میں ان کا کفر ثابت نہیں کر رہا اور یہ ایسی احمقانہ اور جاہلانہ بات ہے جو حسن یاری صاحب بھی کہہ سکتے ہیں اس لیے کہ شروع کے زمانے میں اسلام کے شروع کے زمانے میں شراب کی حرمت کا حکم نازل نہیں ہوا تھا تو کچھ لوگوں نے شراب پی کر جو ہے وہ نماز پڑھی نماز میں غلطی کی اللہ تعالی نے حکم نازل کیا لا تقرب الصلاه وانتم سكارى کہ نشے کی حالت میں نماز مت پڑھا کرو پھر اس کے بعد دوسرا حکم نازل ہوا انما الخمر والميسر شراب کی حرمت کا اب اگر کوئی آدمی کہے کہ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ صحابہ شرابی تھے تو اسے کہیں گے ارے جاہل اور احمد احادیث میں تو آتا ہے کہ صحابہ نے شراب پی تھی روایات میں آتا ہے کہ پی تھی لیکن یہ اس وقت کی بات ہے جب شراب کی حرمت کا حکم نازل نہیں ہوا تھا تو بخاری کی روایت میں تو آتا ہے کہ ان کے آوازیں بلند ہوئی ہیں لیکن یہ اس وقت کی بات ہے جب یہ آیت نازل نہیں ہوئی تھی ان آیات کے اترنے کے بعد کوئی مائی کا لال ثابت نہیں کر سکتا کہ ان حضرات نے تقدم اللہ اور تقدم علی رسول کیا ہو یا نبی کی آواز سے اپنی آواز اونچے رکھی ہو اب جب اللہ نے ابو بکر اور عمر کو کافر نہیں ٹھہرایا رسول اللہ نے انہیں کافر نہیں ٹھہرایا قرآن نے انہیں کافر نہیں ٹھہرایا بلکہ دونوں آ... دونوں آیات میں یا ایدین آمنو یا ایدین آمن کہہ کر خطاب کیا ہے لیکن حسن اللہ علی صاحب انہیں کافر ٹھہرا رہے ہیں تو حسن اللہ علی صاحب خود تقدم علی اللہ اور تقدم علی رسول کر رہے ہیں اور تقدم علی اللہ اور تقدم علی رسول یہ ہے تو حسن اللہ علی صاحب اپنے ہی دلیل کی بنا پر یہ کافی ٹھہرے ہیں پھر حسن اللہ علی صاحب سے یہ سوال ہے کہ اگر معاذ اللہ سمہ معاذ اللہ آپ کی بات مان لی جائے کہ ابو بکر اور عمر کافر تھے تو قرآن میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ہے یا ایوہ النبی جاہد الكفار والمنافقین اے نبی کفار سے بھی جہاد کیجئے منافقین سے بھی جہاد کیجئے ستائیس جنگیں ایسی ہیں جن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم بنفس نفیس شریک ہوئے ہیں خود شرکت کی ہیں جنہیں ہم غزوات کہتے ہیں اور اس کے علاوہ بہت سی جنگیں ایسی ہیں جن میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود شریک نہیں ہوئے بلکہ صحابہ کو بھیجا ہے اب روایات میں یہ تو ملتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کفار کے خلاف جہاد کیا ہے روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ آپ نے منافقین کے خلاف جہاد کیا ہے لیکن حسن اللہ علیہ صاحب حمد کریں اور یہ ثابت کریں کہ آپ نے ابو بکر اور عمر کے خلاف کب جہاد کیا ہے اور یہ قیامت تک ثابت نہیں کر سکتے جب ثابت نہیں کر سکتے تو دو باتیں ہیں یا تو ابو بکر اور عمر کافر اور منافق نہیں تھے اور ایسا ہی ہے یا معاذ اللہ ثم معاذ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت پر عمل نہیں کیا پھر حسن عاری صاحب ان لوگوں کا کفر ثابت کر رہے ہیں ابو بکر اور عمر کا کفر ثابت کر رہے ہیں جن کے ایمان کی گواہی خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے کہ بخاری کی روایت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ مجلس میں صحابہ کو فرمایا کہ دیکھو بنی اسرائیل میں ایک آدمی تھا وہ گائے لے کر جا رہا تھا تو چلتے چلتے وہ گائے پر سوار ہوا جب گائے پر سوار ہوا تو گائے نے کہا کہ اللہ نے ہمیں سواری کے لیے نہیں پیدا کیا بلکہ اللہ نے ہمیں کھیتی باڑی کے لیے پیدا کیا ہے تو صحابہ نے کہا یا رسول اللہ گائے بھی باتیں کرتی ہیں سبحان اللہ تو آپ نے فرمایا ہاں میں بھی اس پر ایمان رکھتا ہوں اور ابو بکر اور عمر بھی اس پر ایمان رکھتے ہیں پھر آپ نے فرمایا کہ ایک آدمی بکر, ایک آدمی بکریاں چرا رہا تھا اور تو بھیڑیے نے اس کی بکریوں پر حملہ کیا اور حملہ کر کے اس کی ایک بکری اٹھا کے لے گیا اس چرواہے نے اس بھیڑیے کے حملے سے وہ بکری چھڑائی تو بھیڑیے نے کہا کہ اس دن ان کا چرواہا کون ہوگا اس دن ان کا خیال کون رکھے گا جب اکیلا میں ان کا نگہبان ہوں گا اکیلا میں ان کا خیال رکھوں گا یہ قیامت کے قریب ایک وقت کی طرف تھا تو صحابہ نے کہا یا رسول اللہ بھی باتیں کرتا ہے تو آپ نے فرمایا ہاں میں بھی اس پر ایمان رکھتا ہوں اور ابو بکر اور عمر بھی اس پر ایمان رکھتے ہیں اور مزے کی بات یہ ہے کہ جس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم گفتگو فرما رہے تھے ابو بکر اور عمر دونوں اس وقت مجلس میں نہیں تھے اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ایک ہی مجلس میں ابو بکر اور عمر کی عدم موجودگی میں دو مرتبہ فرمایا کہ میں بھی ایمان رکھتا ہوں اور ابو بکر اور عمر بھی ایمان رکھتے ہیں میں بھی ایمان رکھتا ہوں اور ابو بکر اور عمر بھی ایمان رکھتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی عدم موجودگی میں ان کے قوت ایمانی پر اتنا یقین کیا کہ اپنے ایمان کے ساتھ ان کو ملایا اس لیے کہ آپ کو معلوم تھا کہ ان حضرات کا ایمان اتنا قوی ہے کہ جن باتوں کو میں مانتا ہوں انہیں باتوں کو یہ حضرات بھی مانتے ہیں اور جن باتوں کو میں نہیں مانتا ان باتوں کو یہ حضرات بھی نہیں مانتے تو جس کے ایمان کی گواہی خود رسول اللہ نے دی ہے ساڑھے چودہ سو سال بات بعد کر ایک آدمی کہتا ہے کہ وہ مومن نہیں تھے پھر جس کے ایمان کی گواہی خود حضرت علی رضی اللہ عنہ نے بھی دی ہے روایت میں آتا ہے کہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جب حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا جسد خاکی چرپائی پر رکھا گیا تو صحابہ ارد جمع ہو گئے اور صحابہ نے دعائیں کرنی شروع کر

تم اپنے دونوں ساتھیوں رسول اللہ اور ابو ابو بکر صلی اللہ علیہ وسلم رضی اللہ عنہ, ما عنہ ان کے ساتھ دفن ہو گئے اور فرمایا اس لیے مجھے امید تھی کہ میں نے اکثر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ میں ابو بکر اور عمر نے ایسا کیا میں ابو بکر اور عمر اندر گئے میں ابو بکر اور عمر باہر آئے میں ابو بکر اور عمر نے ایسا نہیں کیا میں نے اکثر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب سنا تو وہ اپنے نام کے ساتھ تم دونوں کا نام ملاتے تھے تو مجھے یقین ہوا کہ آپ بھی اپنے دونوں ساتھیوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر کے ساتھ دفن ہوں گے ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جب یہ باتیں میں سن رہا تھا تو میں نے پیشے دیکھا کہ یہ آدمی کون ہے جس نے میرے کندے پہ ہاتھ رکھ کے یہ باتیں کر رہا ہے تو میں نے دیکھا تو وہ حضرت علی تھے سبحان اللہ تو جس کے ایمان کی گواہی خود حضرت علی نے آج ایک آدمی اٹھ کر کہہ رہا ہے کہ معاذ اللہ وہ مسلمان نہیں تھے اور روایت میں آتا ہے دس بیس سندوں سے نہیں بلکہ اسی سندوں سے یہ روایت نقل کی گئی ہے کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے کوفہ کے ممبر پر خطبہ دے کر فرمایا کہ لوگوں سنو اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اگر انبیاء کے بعد کوئی افضل ہے تو وہ ابو بکر اور عمر ہے تو اس ساری بات کا خلاصہ یہ ہے کہ جس کے ایمان کی گواہی جس کے صحابیت کی گواہی خود رب تعالی نے قرآن میں دی ہے جس کے ایمان کی گواہی خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے جس کے ایمان کی گواہی اور افضلیت کی گواہی جا بجا حضرت علی رضی اللہ عنہ نے دی ہے آج ساڑھے سال بات اٹھ کر ایک آدمی کہتا ہے کہ معاذ اللہ وہ مومن نہیں تھے تو یہ اس کی مو کی باتیں ہیں کیا پدی اور کیا پدی کا شوربہ جو آدمی خود اپنا ایمان ساڑھے چودہ سو سال کے اندر ثابت نہیں کر سکا وہ دس سال کے جو پیدا ہوا ہے وہ آج کہتا ہے کہ معاذ اللہ یہ مومن نہیں تھے تو یہ ہے حسن اللہ صاحب کی سب سے مضبوط دلیل جو آپ حضرات نے سماعت فرمائی لی کہ اس دلیل کتنی ٹھوس اور کتنی جاندار دلیل ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں صحابہ کی سچی محبت نصیب فرمائے